नेक्स्ट लेवल पर जा सकते हैं, क्योंकि देखिए सारे के सारे लीडर्स मौजूद थे, लेकिन सिर्फ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को बुलाया गया कि वो खिताब करें। तो देर इज सम, कुछ ना कुछ तो पक रहा है, कुछ ना कुछ तो बन रहा है। आने वाले दिनों में शायद मिडिल ईस्ट में पाकिस्तान का किरदार भी बहुत अहम होता हुआ हमें नजर आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो थे वो मौजूद थे और किसी और लीडर ने खिताब नहीं किया। ट्रंप साहब ने सिर्फ जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को बुलाया और कहा है कि आप खिताब करें। तो इट शोज़ कि जो मामला हैं वो हमें नेक्स्ट लेवल पर जाते हुए नजर आ रहे हैं, और देखते हैं कि आने वाले दिनों में मामलात कैसे होंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि काइंडली मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन मत स्प्रेड करें। कौन मर गया कौन नहीं मर गया मुझे भी इस बारे में नहीं पता, जब तक मैं इस खबर की तस्दीक नहीं कर सकता। स्पोर्ट एक्स भाई आप इस तरह के कमेंट्स मत करें, आपको मुझे बैन करना पड़ेगा। अगली बात सुनेगा, अगली इंपॉर्टेंट बात क्या है इस टाइम कि हालात इस टाइम मिडिल ईस्ट के कैसे हैं, खासतौर पर गजा के हालात कैसे हैं, इस बात को समझिएगा। देखिए मामलात इस टाइम ये है गजा में कि हमास हैज रिलीज 20 remaining living hostages on Monday as part of ceasefire, pausing 2 years of war that plumbed the Gaza Strip. 2 साल की जो जंग है वो कल ख़त्म हुई है 13 अक्टूबर की रात को, उस पहर जब ट्रंप साहब ने पीस अकॉर्ड साइन करवाया है, और 20 के 20 जो होस्टेजेस थे जो यरगमाली हमास ने बनाए हुए थे, उन 20 के 20 होस्टेजेस को छोड़ दिया गया है और आने वाले टाइम पे जो है मामलात बेहतर हो सकते हैं। जहाँ तक बात है वुमेन की, तो अनफॉर्चुनेटली कोई वुमेन जो था वो जिंदा नहीं बच सकी। 20 के 20 मेल्स थे, जो वुमेन थी वो सर्वाइव अनफॉर्चुनेटली नहीं कर सकी, लेकिन जो रिमेनिंग बॉडीज़ हैं, डेथ्स जिनकी हो चुकी है, वो सारी जो है वो उनकी बॉडीज भी कहा जा रहा है कि वो भी ट्रांसफर कर दी गई हैं। अब गजा में जो है वो एक पीस आ गया है। गजा की इस टाइम सिचुएशन क्या है, मैं आपको गजा की सिचुएशन दिखाना चाहता हूं। मैं आपको गजा का मैप दिखाकर गजा की जो इस टाइम लेटेस्ट सिचुएशन है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, बट मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि काइंडली हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, अब मैं आपको गजा की सिचुएशन दिखाना चाहता हूं कि इस टाइम गजा की क्या सिचुएशन है। एक सेकंड वेट कीजिएगा। थैंक यू सो मच, लव यू लॉट टू ऑल ऑफ यू। अब मैं आपको गजा की सिचुएशन दिखाना चाहता हूं, एक सेकंड मैप दिखा के। थैंक यू सो मच अगेन। ओके, अब इस टाइम जो गजा है, गजा की क्या सिचुएशन है, इस तरह मैप को गौर से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा इस टाइम गजा के हालात किस तरफ जा रहे हैं। एक सेकंड, मैं एक मैप आपको दिखाना चाहता हूं, बड़ा अहम मैप है, बड़ा ही जबरदस्त मैप है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। देयर वी गो, ये मैप बड़ा खास मैप है, इसको जरूर देखिएगा। यस, इस मैप को आप लोगों ने जरूर देखना और बड़ी कुर्बत से इस मैप को देखना, जो मैप मैं अभी आपको नक्शा दिखा रहा हूं। थैंक यू सो मच अगेन। ओके, मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही है, इस मैप को देखिएगा। सिचुएशन इस टाइम गजा में ये है, सिचुएशन इस टाइम गजा में ये है कि जो इसराइल की फ़ौज है, इसराइल की फ़ौज इस जगह पे खड़ी हुई है, जो येलो लाइन आप देख रहे हैं, इसराइल की फ़ौज इस जगह पे खड़ी हुई है। इस टाइम इसराइल की फ़ौज ने सीज़ फायर तो कर दी है, बट वो इस जगह पे खड़ी हुई है। और इसराइल की फ़ौज ने ये कहा है, इसराइल की फ़ौज ने तकरीबन गजा का 55% जो हिस्सा है, 55% जो हिस्सा इसराइल ने है, वो अभी तक कब्जे में लिया हुआ है, अपनी फ़ौज को कब्जे में लिया हुआ है। इसराइल ये कहता है कि ये सारे का सारा इलाका, जिसको मैं इस टाइम जो है वो निशान लगा रहा हूँ, इसराइल ये कह रहा है कि ये सारे का सारा इलाका जो है ये बफर जोन वो बनाना चाहता है। अब देखते हैं कि क्या ये बफर जोन बनेगा। बस इसराइल ये बार बार बात कर रहा है कि सारे का सारा जो इलाका है ये बफर जोन वो बनाना चाहता है, बफर जोन। ओके, और जो बाकी का इलाका 45% इलाका है, वो इलाका जो है वो इस टाइम हमास के पास है, और हमास के जो सोल्जर्स हैं इस टाइम वो पूरे के पूरे इलाके में इस टाइम बैठे हुए हैं, और हमास के सोल्जर जो हैं वो पूरे के पूरे इलाके की अपनी तौर पे निगरानी कर रहे हैं और मामलात को हैंडल करने की और प्रॉपर तौर पे कोशिश करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अगली बात सुनेगा क्या है, देखिए अगली इंपॉर्टेंट बात इस टाइम ये है कि जो इस टाइम इसराइल में लीडरशिप बैठी हुई है वो बड़ी इस टाइम गमगीन है, वो बड़ी गुस्से में है। जो राइट विंग तबका है वो बड़ा गुस्से में है। राइट विंग जो है वो तबके का मतलब ये है कि जो एक्सट्रीम ज़ायनिस्ट लॉबी पर बिलीव करता था, जो ये कहता था कि पूरे का पूरा गजा हड़प कर जाओ, पूरे का पूरा वेस्ट बैंक जो है वो इसराइल हड़प कर जाए, ताकि आने वाले टाइम पे इसराइल की जो पावर है वो रीजन में और बढ़े और वो और ज़्यादा कंट्रीज़ को बुली करे। मैं आप लोगों को एक मैप दिखाना चाहता हूँ, उससे आपको जो है वो चीज़ें और समझ आएंगी और आप लोगों को चीज़ें आप लोगों के लिए अंडरस्टैंड होंगी। एक सेकंड में आपको मैप दिखाता हूँ। ओके, मैं आपको एक मैप दिखा रहा हूँ, एक सेकंड। देयर वी गो। ओके,
یس میرے پاس اسرائیل کا میپ آ چکا ہے. میں آپ کو اسرائیل کا ایک بہت اہم اور ایک بہت امپورٹنٹ میپ دکھا رہا ہوں, اور میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اس ٹائم جو رائٹ طبقہ ہے, جو رائٹس پارٹیز ہیں, وہ خوش کیوں نہیں ہیں اس ساری ڈیل سے. حالانکہ دنیا تو بہت خوش ہے اس ڈیل سے, بٹ جو رائٹ پارٹیز ہیں, جو کہ اس ٹائم ایکسٹریمسٹ پارٹیز ہیں اسرائیل میں, جو کہ اس ٹائم کنیسٹ پہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں اور گورنمنٹ میں بھی بیٹھی ہوئی ہیں, جس میں اسرائیل کیٹ جیسے لوگ ہیں, جس میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں, وہ اس ڈیل سے خوش کیوں نہیں ہیں. میں آپ کو میپ دکھا رہا ہوں, اس کو دیکھیے گا میپ کو. دیر وی گو. اب اس میپ کو غور سے دیکھیے گا. تھینک یو. اوکے, اب اس کے مطابق یہ جو علاقہ, جو رائٹ ونگ طبقہ ہے اس ٹائم, جو کنیسٹ میں بیٹھا ہوا ہے اس ٹائم, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ویسٹ بینک کو بھی ہڑپ کر جاؤ اور پورے کا پورا غضب ہڑپ کر کے پورے کے پورے علاقے کو آپ اسرائیل کا نام دے دو, پورے کے پورے علاقے کو اسرائیل کا نام دے دو. اب مسئلہ اس ٹائم یہ ہے کہ اسرائیل یہ کر نہیں سکتا, کیونکہ اگر یہ جس دن اسرائیل کرے گا, پورے کے پورے عرب کنٹریز میں شور و غل پیدا ہو جائے گا, اور اوپر سے امریکہ بھی یہ نہیں چاہتا. امریکہ نے بھی نیتن یاہو صاحب کو روک دیا, ٹرمپ صاحب نے, کہ آپ نے اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرنی, ادروائز میں آپ کو فارغ کروا دوں گا, آپ کی میں ٹھیک ٹھاک ٹھکائی کر دوں گا. آپ نے ایسا نہیں کرنا, اور آپ نے اس جنگ کو اب نہیں بڑھانا, آپ اس جنگ کو ختم کریں, کیونکہ آلریڈی میرے بہت سارے مسائل ہیں. میں نے چائنا کو بھی دیکھنا ہے, میں نے رشیا کو بھی دیکھنا ہے. اب اگلی بات سنیں گا, مور امپورٹنٹ. اگلی امپورٹنٹ بات یہ ہے اس ٹائم اس سارے معاملے میں, کہ جو اس ٹائم جو ہے وہ نیتن یاہو صاحب جو ہیں ان کو بھی شرم الشیخ میں انوائٹ کیا گیا تھا. کائرو نے جو ہے وہ ایک بہت اہم بات کی تھی. کائرو نے یعنی ایجپٹ نے یہ کہا تھا کہ نیتن یاہو صاحب جو ہیں وہ بھی شرم الشیخ میں آئیں. جو سارے لوگ کھڑے ہوئے تھے نا, آپ نے تصویر دیکھی تھی کہ ٹرمپ صاحب بات کر رہے تھے, ان کے پیچھے سارے لوگوں نے لائن بنا کے وہ کھڑے ہوئے تھے. نیتن یاہو ٹرمپ صاحب نے یہ بات کی تھی سب کے لیے کہ آپ سب لوگ آئیں اور نیتن یاہو صاحب کو بھی بلائیں. تو کائرو نے, ایجپٹ نے نیتن یاہو صاحب کو بلایا. اب نیتن یاہو صاحب اس نے اس میٹنگ کو اٹینڈ نہیں کیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیتن یاہو صاحب اگر وہ میٹنگ اٹینڈ کرتے تو ان پر پریشر تھا کہ کہیں ان کی گورنمنٹ پیچھے سے فارغ نہ ہو جائے, کیونکہ آلریڈی ان کی جو گورنمنٹ ہے اس کے اندر بہت سارے خطرات ہیں کہ کہیں وہ کولیپس نہ کر جائے, کیونکہ بہت سارے لوگ اس ٹائم اسرائیل میں اس بات کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے کہ غزہ کے ساتھ پیس پلان نہیں ہونا چاہیے تھا. اگلی بات سنیں گا. اگلی بات یہ ہے کہ اسرائیلی پرائم منسٹر بینجامن نیتن یاہو ناٹ اٹینڈڈ منڈے سمٹ آن اینڈنگ دا وار آن غزہ ان ایجپٹ. جو کل سمٹ ہوئی تھی, ٹرمپ صاحب نے سبمٹ کی تھی, اس سمٹ کو ابھی تک ایکسیپٹ نہیں کیا نیتن یاہو صاحب نے. اب اگلی بات سنیں گا. پاکستان کے پرائم منسٹر محمد شہباز شریف صاحب کو کیوں بلایا گیا, ان کو کیوں کہا گیا کہ سر آپ بھی تقریر کریں, وہ یہ بات کیوں کی گئی؟ میں آپ کو پہلے ایک تو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, اس کے پیچھے ریزن کیا تھا. دیکھیے اس بات کو سمجھیے گا. امریکہ چاہتا ہے, اس بات کو سنیے گا, امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان ابراہم ایکارڈز میں شامل ہو جائے, اور کچھ عرب کنٹریز بھی چاہتے ہیں. پھر دوبارہ سنیے گا. امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان ابراہم ایکارڈز میں شامل ہو جائے, اور کچھ عرب کنٹریز بھی چاہتے ہیں. میں نام نہیں لوں گا, آپ سمجھدار ہیں. مسئلہ اس ٹائم یہ ہے کہ پاکستان ابراہم ایکارڈز میں اس لیے شامل نہیں ہو سکتا دو ریزنز کی وجہ سے. پہلی ریزن یہ ہے کہ پاکستان جو بنا جب 1947 میں, تو پاکستان کے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے انہوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ جب تک 2 اسٹیٹ سولوشن نہیں ہوگا, جب تک پیلسٹین ایک پراپر ریاست نہیں بنے گی, پراپر ان کو ایک پراپر ایک کنٹری نہیں بنے گا, اس کو ریکگنائزیشن نہیں ملے گی پراپرلی, ان کی اپنی گورنمنٹ نہیں ہوگی, ان کو بلی نہیں کیا جائے گا, ان کو مارا نہیں جائے گا, پاکستان ول نیور ایکسیپٹ اسرائیل. پاکستان کا یہ سٹانس, اور یہ بڑا پرنسپل سٹانس ہے ڈے ون سے, اور بھی بہت ساری کنٹریز کا یہ سٹانس ہے. لیکن 2020 میں کیا ہوتا ہے؟ 2020 میں ایک واقعہ ہوتا ہے. وہ کیا واقعہ ہوتا ہے 2020 میں؟ یہ ہوتا ہے کہ بحرین, موروکو, سوڈان اور یو اے ای, یہ 4 عرب کنٹریز جو ہیں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ 4 عرب کنٹریز جو ہیں, یہ 4 کے 4 عرب کنٹریز کیا کریں گے؟ یہ 4 کے 4 عرب کنٹریز جو ہیں یہ آنے والے ٹائم پہ جو ہے یہ اسرائیل کو کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کریں گے, اور انہوں نے اپنے تعلقات کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا, اور ابراہم ایکارڈ سائن ہوئے. اب ابراہم ایکارڈ جو سائن ہوئے, میں آپ کو ایک امیج دکھانا چاہتا ہوں 2020 کی, آپ کو میں پھر اگلی بات بتاؤں گا. تبھی پاکستان اتنا امریکہ کی اس ٹائم لائم لائٹ میں آیا ہوا ہے. میں آپ کو اگلی بات بھی بتاؤں گا. یہ ابراہیم ایکارڈ سائننگ سیریمنی تھی جو 2020 کی ہوئی تھی. یہ میں آپ کو امیج دکھا رہا ہوں, اس امیج کو دیکھیے گا. یہ امیج آپ دیکھ رہے ہیں ابراہیم ایکارڈز کی, یہ دیکھیے گا, یہ دیکھیں, یہ عرب کنٹریز ہیں 2, اور یہ نیتن یاہو صاحب ہیں, یہ ٹرمپ صاحب ہیں, یہ ابراہیم ایکارڈز ہیں. اوکے, اینی ویز یہ ابراہیم ایکارڈ سائن ہوئے 2020 میں, تب کی امیج ہے. یہ عرب کنٹریز کے 2 ہیں, یہ اسرائیل کے ہیں, پرائم منسٹر نیتن یاہو صاحب اور یہ ٹرمپ صاحب کی پہلی ایڈمنسٹریشن میں ابراہیم ایکارڈ سائن ہوئے. اب اس بات کو ذرا سنیے گا, سمجھیے گا. بات اس ٹائم یہ ہے
امریکہ پاکستان کو ابراہیم ایکارڈز میں کیوں لے کر آنا چاہتا ہے؟ اس کی ایک بڑی ریزن ہے. اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ پاکستان ایک واحد اسلامک کنٹری ہے جس کے پاس نیوکلر ویپنز ہیں. جتنے بھی اسلامک کنٹریز ہیں ان میں سے لیبیا نے کوشش کی, عراق نے کوشش کی, اس کے علاوہ جو ہے وہ سیریا نے کوشش کی, ایران بھی کوشش کر رہا ہے, لیکن وہ نیوکلر پاور نہیں بن سکے. اونلی پاکستان از اے کنٹری جو نیوکلر پاور کنٹری بن سکا اسلامک کنٹریز میں, جو 56 57 56 یا 57 اسلامک کنٹریز ہیں ان سب میں سے. پہلی بات تو یہ. سیکنڈ تھنگ از دیٹ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ اگر پاکستان جیسا اسلامک کنٹری جو مور امپورٹنٹلی جو ہے وہ ایک نیوکلر پاور کنٹری ہے, اگر وہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے تو کل کو یہ باقی کنٹریز بھی پاکستان کو دیکھ کر ایکسیپٹ کریں گے اسرائیل کو, اور یہ کہیں گے کہ دیکھیں جب ایٹامک کنٹری اسلامک اس نے ایکسیپٹ کر لیا, یہ ریکگنائز کر لیا اسرائیل کو, تو پھر آنے والے ٹائم جو ہے وہ اسرائیل تو باقی کنٹریز بھی سوچ سکتے ہیں, بنگلہ دیش یا ڈفرینٹ کنٹریز بھی سوچ سکتے ہیں کہ وہ بھی اسرائیل کو ایکسیپٹ کریں. بٹ اگلی بات سنیے گا, اگلی بات کیا ہے؟ اگلی بات یہ ہے کہ یہ ایک تو بات یہ ہے